على سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى ال سيدنا ونبينا مولانا محمد وبارك وسلم. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا اول الاولين ويا اخر الاخرين ويا ذا القوه المتين ويا راحم المساكين ويا ارحم الراحمين. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم اقدر الخير والبركة في هذا الدكان وأهل هذا الدكان وحوالي هذا الدكان، واصرف الشر والنحوسة والبلايا عن هذا الدكان وعن أهل هذا الدكان وعن حوالي هذا الدكان. اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه، ونعوذ بك من شر هذا اليوم وما بعده. اللهم اجعل هذا اليوم أوله فلاحا وأوسطه صلاحا وآخره نجاحا. اللهم إنا نعوذ بك من يوم السوء ومن ليلة السوء ومن ساعة السوء ومن صاحب السوء ومن جار السوء في دار المقامة. يا إله العالمين هم تمام پر رحم کا معاملہ فرما، يا کرم الاکرمین کرم کا معاملہ فرما. اے اللہ ہمارے ایمان اور اعمال کو قبول فرما. إله العالمين عزت والی زندگی عطا فرما. اے اللہ تیری رضا والی زندگی عطا فرما. إله العالمين پاکیزہ زندگی عطا فرما. اپنے آسان دین پر چلنا ہم سب کے لئے آسان فرما. يا إله العالمين برکت والی روزی عطا فرما، حلال اور پاکیزہ روزی عطا فرما. يا إله العالمين تیری رضا والی روزی عطا فرما. ہماری اور ہمارے بڑھے ماں باپ اور کمزوروں کی ضرورتوں کے پورا ہو جانے والی روزی عطا فرما. اے اللہ کفایت والی روزی عطا فرما. إله العالمين آپ کے خزانے وسیع ہیں مولا، آپ کے خزانے بھرے ہوئے ہیں مولا، آپ کے خزانے میں کسی چیز کی کمی نہیں ہے مولا. اے اللہ تو دینے پر آتا ہے بے حساب دے سکتا ہے. إله العالمين تیری اس نعمت عظمہ پر شکر گزاری کرتے ہوئے اس نعمت میں برکت اور اضافے کی شکل پیدا فرما. يا إله العالمين ہم سب کی اے اللہ روزیوں میں برکت عطا فرما. حرام روزیوں سے ہم سب کی حفاظت فرما، حرام روزیوں سے حفاظت فرما. اے اللہ تجھے ناراض کرنے والی روزیوں اور لقموں سے ہم سب کی حفاظت فرما، حرام رشتوں سے حفاظت فرما، حرام راستوں سے حفاظت فرما. یا الہ العالمین یہ جو کام آفس کا اور یہ ٹور کا شروع ہوا ہے، ہمارے آصف بھائی اور عارف بھائی اور ان کے رفقا، اے اللہ ان کے اس کام میں خیر و برکت عطا فرما. ان کے جتنے بھی اے اللہ شریک ہے اس کاروبار میں سب کو اے اللہ بہترین بدلے عطا فرما. اے اللہ ان کی اولادوں اور کمزوروں کی برکت سے انہیں روزی عطا فرما. الہ العالمین اہل علم کا کاروبار اور دنیاوی معاملات میں شریک کرنا اے اللہ ایک بہت بڑی نیک فالی ہے، اور ہر ایک کو اللہ اسی توفیق عطا فرما کہ اہل علم سے ہر معاملے اور ہر شعبے میں رہبری لیتے رہے. یا الہ العالمین ان کے اس جوڑی کو سلامت رکھ مولا. یا الہ العالمین جو کام شروع کیا ہے، ہم نے پڑھا ہے عبادت کا جو ذریعہ بنتے ہیں وہ بھی عبادت ہی میں شامل ہوتا ہے. اے اللہ تیرے گھر اور تیرے پاک نبی کے شہر میں لے جانے کی یہ ڈیوٹی اور نوکری اے اللہ ان سب کو مبارک فرما. الہ العالمین ویسے ہر ایمان والے کی تمنا ہوتی ہے کہ تیرے نبی کے شہر میں موت آئے مولا. اے اللہ بے شک یہ تمنا مبارک ہے، مگر اے اللہ ان کاروبار کرنے والوں کی اور ٹور والوں کی، اے اللہ ان میں جانے والے تمام مرد عورتوں کی اور بڑے اور چھوٹوں کی حفاظت فرما، سفر کو آسان فرما. الہ العالمین ان کے ذریعے سے ہونے والے سفر کو دین اور ایمان کی مضبوطی کا ذریعہ فرما، تیری اور تیرے پاک نبی کی محبت کے اضافے کا ذریعہ فرما. اے اللہ اہل علم سے ہمیں محبت نصیب فرما، علماء دین کی قدردانی کی ہم سب کو توفیق عطا فرما،
ہمارے بیماروں کو شفا عطا فرما ہمارے مرحومین کی مغفرت فرما پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرما بہت سے لوگ اے اللہ بے قصور شہید کر دیے گئے مولا اے اللہ ان سب کی مغفرت فرما اے اللہ شہداء اسلام کی مغفرت فرما اے الہ العالمین ان کے خون کے قطروں کی برکت سے اے اللہ امت کے تم پر آنے والے حالات سے امت کی حفاظت فرما اے الہ العالمین ظالم کو ظلم سے اور شریر کو شرارت سے توبہ اور رجوع کی توفیق عطا فرما جن ہاتھوں میں اے اللہ دشمنان اسلام کہ جن ہاتھوں میں اے اللہ آج وہ چیزیں ہیں جو جس سے تیرے بندوں کو نقصان پہنچا رہے ہیں ان ہاتھوں میں تیرا کلام عطا فرما ان ہاتھوں میں کلمہ عطا فرما یا الہ العالمین یا الہ العالمین ہماری دعاؤں کو محض اپنے فضل و کرم جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے طفیل میں قبول فرما یہاں پر جتنے احباب ہمارے آصف بھائی اور مفتی صاحب اور عارف بھائی اور ان کے رفقا کی دعوت پر تشریف لائے سب کی حاضری کو قبول فرما ہماری دعاؤں کو محض اپنے فضل و کرم سے قبول فرما جزا اللہ عنا سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم بما هو اهله سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین